अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। प्रोग्राम शेरबीन का ये हिस्सा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट। मजबूती और पायदारी की जमानत खैबर सीमेंट। अपनी तामीरात दिल से बनाइए। शेरबीन के सामीन को अशफाक लोन का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं स्वस्थ नारी सशक्त परिवार मुहिम वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कौम के नाम वक्फ की। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का कालाबन पूंछ का दौरा। ट्रकों के होशरुबा किराए ने किया फ्रूट ग्रोवर्स को मजीद बेहाल। और किश्तवाड़ जिले में बिजली की नाकिस फराहमी पर सार्फिन नाला। मौज़ूआत की तफसील जरा देर बाद। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। क्या आप बिजनेस की तरक्की को लेकर हैं फिक्रमंद? अरे रेडियो पे दें इश्तिहार और बढ़ाएं अपना कारोबार। अब फिक्र की क्या बात जब है कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस का साथ। जी हां, अपने कारोबार की उड़ान को दीजिए एक नई पहचान। रेडियो से इश्तिहार देकर बढ़ाएं अपने बिजनेस की शान। राबिता करें कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस श्रीनगर। फोन नंबर 9419000258। सिर्फ 20 रुपए और 436 रुपए के सालाना प्रीमियम पर आपको 2 लाख रुपए तक का एक्सीडेंटल और लाइफ इंश्योरेंस कवर मिल सकता है। जीरो बैलेंस पर आप बैंक में जन धन अकाउंट खोलकर सरकारी मुराद हासिल कर सकते हैं। आज ही अपनी बैंक शाखा से राब्ता करें और बेफिक्र हो जाएं। इशूड इन पब्लिक इंटरेस्ट अंडर CSR बाय J&K बैंक, आपका अपना बैंक। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। शेरबीन आप आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव FM के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पे सुन रहे हैं। आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने स्वस्थ नारी सशक्त परिवार नाम की मुहिम का आगाज मध्य प्रदेश के धार इलाके में किया। वाज़ेह है कि मज़कूरा मुहिम को कौमी पैमाने पर छेड़ा गया है और ये आज 17 सितंबर से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के यौम विलादत 2 अक्टूबर तक जारी रहेगी। मुहिम के तहत मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों और मरकजी इंतजाम वाले इलाकों में 1 लाख से जायद हेल्थ स्क्रीनिंग कैंप मुनक्किद किए जाएंगे, जिनमें मुख्तलिफ अमराज मसलन TB, कैंसर, हाइपरटेंशन, सिकल सेल डिजीज़ और चंद और बीमारियों की तशखीस का इंतज़ाम रहेगा। वाज़ेह है कि आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का यौम पैदाइश है और स्वस्थ नारी सशक्त परिवार नाम की ये स्कीम को आज के दिन लागू करने के पीछे वो संजीदगी कार फरमा है कि जिससे वज़ीर आज़म ख़वातीन के हुकूक और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने में यकीन रखते हैं। आज इस सिलसिले में जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ तिब्बी इदारों में तकारीब का एहतमाम किया गया और साथ ही स्क्रीनिंग कैंप मुनक्किद किए गए। सबसे बड़ी तकरीब SKICC श्रीनगर में मुनक्किद हुई, जहाँ जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा मेहमान खुसूसी की हैसियत से मौजूद थे। इस मौके पर LG मौसूफ ने कहा कि मुल्क को 2047 तक तरक्की याफ्ता बनाने का जो ख्वाब हमने देखा है वो तब तक पूरा नहीं होगा जब तक जम्मू कश्मीर तरक्की याफ्ता नहीं बनता। समय आज वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने पूंछ के कालाबन इलाके का दौरा किया, जहां ज़मीन खिसकने की वजह से इमलाक को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा है।
मौसूफ ने इस मौके पर मुतासरीन के लिए रिलीफ का ऐलान भी किया और साथ ही उम्मीद जाहिर की कि मरकजी हुकूमत जम्मू कश्मीर में पैदा हुई हालिया सैलाबी सूरत हाल से मुतासर होने वाले कुंभों के हक में एक पैकेज का ऐलान करेगी। हमारा फर्ज बनता है कि इस मुश्किल दौर में जितना हम लोगों की मदद कर सकें हम करें। इस बार बारिशों ने हद से ज़्यादा जम्मू कश्मीर में हमारा नुकसान किया, कहीं सैलाब के वजह से और कहीं इस तरह फसलों के वजह से। शायद ही कोई ज़िला है जम्मू कश्मीर का जहां पे बारिश के वजह से नुकसान ना हुआ। अब इसके लिए जितना हमारे पास माली ताकत है उसका हम इस्तेमाल करेंगे लोगों तक राहत पहुंचाने के लिए, लेकिन उसके साथ साथ मरकजी हुकूमत के साथ भी हमारा राब्ता जो है कायम है। उन्होंने भी पिछले दिनों अपनी एक टीम तैनात की थी। उस टीम ने जम्मू कश्मीर में आके कुछ इलाकों का दौरा किया। उनके सामने भी हम अपनी जो डिमांड्स जो हैं, हम अपनी मांग जो है उनके सामने रखेंगे और उम्मीद करेंगे कि एक अच्छा खासा पैकेज जम्मू कश्मीर को हासिल होगा, जिस तरह पंजाब, हिमाचल और उत्तरांचल को मिला है। जो ज़मीन खिसक गई है या खिसक रही है वहाँ तो आप लोगों को बसा नहीं सकते। मैंने दोनों जगह कहा हुआ है कि हमें इन लोगों को नए सिरे से बसाना होगा, नए सिरे से आबाद करना होगा। अब गवर्नमेंट का पहले से ही एक स्कीम है, जिन लोगों के पास ज़मीन है नहीं उन्हें मकान बनाने के लिए 5 मरले की ज़मीन जो है एक हिस्सा सरकारी ज़मीन में से दिया जाता है। उसी पैटर्न पे अब एडमिनिस्ट्रेशन से कहा हुआ है कि वो एक प्रपोजल तैयार करें, प्रपोजल कैबिनेट के सामने लाएं, कैबिनेट उस पर गौर करके उस पर मंजूरी देगी। ये थे वज़ीर आज़म अब्दुल्ला जिन्होंने आज पूंछ के कालाबन इलाके का दौरा किया। समन वादी के मुख्तलिफ ज़िलों से शहरबीन को शिकायत मौसूल हो रही हैं कि वादी से मुल्क की मुख्तलिफ मंडियों तक मेवा पहुंचाने वाली ट्रांसपोर्ट कंपनियों ने किराए में अज खुद होशरुबा इजाफा कर दिया है, जिसके नतीजे में फ्रूट ग्रोवर और ताजिर सख्त परेशान हैं। वाज़ेह है कि वादी की मेवा सनत को पहले ही मौसम की मार झेलना पड़ी है और उसके बाद कौमी शाहरा बंद होने की मार। सो ऐसे में अगर ट्रांसपोर्टर भी सूरत हाल का नाजायज़ फ़ायदा उठाने का रुझान इख्तियार करेंगे तो मेवा सनत का आखिर क्या होगा। याद रहे कि वादी की मुख्तलिफ मेवा मंडियाँ हाल ही में 2-3 दिन के लिए एहतजाजन बंद रहीं ताकि सरकार को शाहरा के बंद होने से मेवा सनत पर पड़ने वाले मुज़िर असरात का एहसास दिलाया जाए। पर अब जबकि शाहरा काबिल आमदरफ्त हो चुकी है, क्या ट्रांसपोर्टरों की तरफ से वसूल किया जाने वाला इजाफी किराया मेवा सनत के लिए सिम कातिल साबित ना होगा। हमने इसी तनाजुर में RTO कश्मीर काजी इरफान से बात की, जिन्होंने अपना रद्द अमल यूं जाहिर किया। ये कि जो न्यूज़ आई थी, खबर आई थी डिफरेंट क्वार्टर से, इस ज़मीन में मैंने RTO लेवल पे भी 3 कॉर्नर शूट किए हैं जो डिफरेंट यहाँ श्रीनगर में या जो भी बाकी कश्मीर डिवीजन में जो भी मंडियाँ हैं वहाँ पे विजिट करके ये जो कंप्लेंट हमें आ रही हैं, अगर वो उनको लगा कि कहीं पे ऐसा ये सच है तो वो एक्शन भी करेंगे और व्हीकल्स को भी सीज कर सकते हैं कि अगर हमें इसमें कोई कंप्लेंट ऐसी आएगी कि वो ओवर चार्ज कर रहे हैं फ्रूट ग्रोवर से। सेकेंड, जो कंसर्न ARTOs हैं स्पेशली शोपियान, अनंतनाग, बारामूला, जहाँ डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पानी या जहाँ मेवे की फ्रूट की जहाँ ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, जहाँ मंडियाँ हैं, वहाँ के ARTOs को भी डायरेक्शंस दी हैं कि दैट दे शुड कॉर्नर शूट टीम्स जो विजिट करेंगे इन मंडियों में और देखेंगे कि अगर ऐसी कोई शिकायत हो तो जो भी एक्शन वो कर सकते हैं वो करें। इसके अलावा भी हमने फ्रूट ग्रोवर्स को भी इन्फॉर्म किया, उनको ऑफर किया है कि दैट वी हैव व्हीकल्स अवेलेबल एट RTC जो हमारा है वहाँ पे अवेलेबल है, तो वो उनकी भी सर्विसेज यूटिलाइज कर सकते हैं। पिछले तकरीबन 5-6 साल से हमने देखा है कि कई सारे जो सर्विसेज हैं या कई सारे जो गुड्स हैं उनके रेट्स हमारे यहाँ पे डिकंट्रोल हो चुकी हैं, तो क्या जो ट्रांसपोर्ट के चार्जेस हैं क्या वो उस दायरे में आते हैं? नहीं, वो आई थिंक वो टोटली डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में है। वो जो हमने रेगुलेट किए थे, हमारी जो रेट्स हैं ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है वो नोटिफाई करते हैं। जहाँ कहीं भी आपको शिकायत मिले, आपके जो ARTOs हैं मुख्तलिफ ज़िलों में, उनको शिकायत मिले कि ओवर चार्जिंग हो रही है और ट्रांसपोर्टर्स बहुत ज़्यादा किराया वसूल कर रहे हैं, तो क्या कार्रवाई आपने तजवीज़ की हुई है ऐसे ट्रांसपोर्टर्स के लिए? हमने ट्रांसपोर्टर्स के बिकॉज दे हैव टू कम टू अस, उनकी जो रजिस्ट्रेशन है दैट कैन बी सस्पेंडेड अगर हमें कोई ऐसी कंप्लेंट हो। इसके अलावा भी ओवर चार्जिंग करने के ऊपर उनको फाइन भी हो सकते हैं और हम उनकी व्हीकल को सीज भी कर सकते हैं। ये थे RTO कश्मीर काजी इरफान।
وادی کشمیر میں جگہ جگہ صارفین شکایت کر رہے ہیں کہ گزشتہ دنوں کے سیلاب کے بعد سے انہیں جو پانی جل شکتی محکمے کی طرف سے فراہم کیا جا رہا ہے وہ نہ صرف مٹمیلا بلکہ بدبودار ہوتا ہے۔ ناصاف پانی کی فراہمی کی شکایات گاؤں دیہات سے ہی نہیں بلکہ شہر سری نگر اور اس کے مضافات سے بھی موصول ہو رہی ہیں۔ دودھ گنگا اسکیم سے جن علاقوں کو پانی فراہم کیا جا رہا ہے وہاں کے صارفین کا کہنا ہے کہ انہیں پہلے بھی مٹمیلا پانی ہی فراہم کیا جاتا تھا، جس کے نتیجے میں گھروں میں لگے نل کے واٹر فلٹر یہاں تک کہ گیزر بھی تیزی سے خراب ہو رہے ہیں۔ اس سلسلے میں تازہ شکایات ہمیں راول پورہ، وانبل، کرالپورہ اور ملکہ علاقوں سے موصول ہوئی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ مذکورہ علاقوں کے صارفین ناصاف پانی کے استعمال سے مختلف تکالیف کا شکار ہو رہے ہیں، جن میں جلد کی تکالیف بطور خاص شامل ہیں۔ متاثرہ صارفین کا کہنا ہے کہ انہیں ہر دوسرے تیسرے مہینے پانی کی ٹینکیاں صاف کرانا پڑتی ہیں، لیکن پانی ہے کہ صاف ہونے کا نام نہیں لیتا۔ دریاسنا بڑگام ضلع کے درجنوں گاؤں دیہات سے پینے کے پانی کی قلت کی شکایات تواتر کے ساتھ موصول ہو رہی ہیں۔ متاثرہ آبادی کے بقول جل شکتی محکمے کی طرف سے پانی کی معقول فراہمی نہ ہونے کے باعث وہ مقامی ندی نالوں کا پانی استعمال کرنے کو مجبور ہو رہے ہیں۔ البتہ یہ پانی عموماً آلودہ پایا جاتا ہے اور کئی طرح کے امراض کا باعث بنتا ہے۔ ایک رپورٹ کے ساتھ بڑگام سے یونس پرے۔ وادی میں جل شکتی محکمہ عوام کو پانی فراہم کرنے کے لیے اپنی مکمل طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دور دراز اور پہاڑی علاقوں کی عوام کو پانی فراہم کرنے میں لگا ہوا ہے تاکہ پانی جیسی بنیادی ضرورت کے لیے لوگوں کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تاہم بڑگام ضلع اگرچہ آبی وسائل خاص طور پر چشموں کے لیے معروف ہے، وہی ضلع کے کئی دیہات میں لوگوں کو پینے کی پانی کی دستیابی کے سبب مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ضلع سے دور 14 کلومیٹر ماگام بڑگام روٹ پر واقع رسو ناربل گاؤں کے لوگوں نے شہربین کو بتایا کہ وہ پچھلے 40 برسوں سے پانی کی قلت سے جوجھ رہے ہیں۔ پینے کی پانی کی قلت کے باعث وہ ذہنی پف کا شکار ہو گئے اور متعلقہ محکمہ کے اہلکار بھی کچھ کرنے سے قاصر نظر آ رہے ہیں۔ مقامی لوگوں کے مطابق کئی کلومیٹر کا محاصرہ طے کر کے مختلف ندی نالوں یا چشموں سے گاڑیوں میں لا کر پانی گھروں تک پہنچنا پڑتا ہے، جبکہ خراب موسم کے دوران لوگ بارشوں کا پانی پینے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ بقول رسو کے لوگ کہ ایک طرف حکومت تعمیر و ترقی کے بلند بانگ دعوے کر رہی ہے کہ ہم لوگوں کو بھی سہولیات پہنچانے کی غرض سے پورا عزم ہے، وہی دوسری جانب مذکورہ گاؤں جیسے علاقے میں حکومت کے دعوے خراب ثابت ہو رہے ہیں۔ مقامی لوگوں نے شہربین کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا جناب فکری دستیابی کی وجہ سے شدید پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بقول لوگ دود پتھری کے ذہن کل سے انہیں گندا پانی سپلائی کیا جا رہا ہے، جس سے مہلک بیماریاں پھوٹ پڑنے کا خدشہ لاحق ہے۔ واضح ہے لوگوں کو اس بنیادی ضرورت کو حاصل کرنے کے لیے گو نہ گو مصائب و مشکلات برداشت کرنے پڑ رہے، کیونکہ ان علاقوں میں پانی کی قلت نے خان صاحب تحصیل کے لوگوں کا حال بے حال کر دیا ہے، کیونکہ محکمہ نے لوگوں کو یقین دہانی کرائی تھی کہ ان کو دودھ گنگا اور شالی گنگا سے پانی فراہم کیا جائے گا، لیکن اس معاملے کی طرف محکمہ کے افسران کوئی بھی ٹھوس اقدام اٹھانے کی زحمت بھی گوارا نہیں کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں ضلع کے لوگ سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مذکورہ علاقوں میں پانی کی فراہمی کے لیے فوری طور پر مؤثر اقدامات اٹھائے جائے تاکہ لوگوں کی مشکلات کا ازالہ ہو سکے۔ بڑگام سے یونس پرے کی رپورٹ آپ نے سنی۔ ادھر ظفر اقبال کی اطلاع کہ آج لگامہ اوڑی میں مقامی آبادی نے احتجاجاً مظاہرہ کیا اور جل شکتی محکمے کے خلاف نعرے بازی کی۔ بتایا جاتا ہے کہ سڑک کی وائڈننگ کے کام کے دوران کئی پائپیں اکھڑ گئی ہیں اور پائپیں اکھڑ جانے کی وجہ سے پانی کی سپلائی بار بار متاثر ہو رہی ہے، اور متعلقہ آبادی نے پی ایچ ای محکمے سے مطالبہ کیا کہ اس طرح کی رخنہ اندازی مزید برداشت نہیں کی جائے گی۔ شہربین جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ شہربین کا یہ حصہ آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے تھے خیبر سیمنٹ، مضبوطی اور پائیداری کی ضمانت خیبر سیمنٹ، اپنی تعمیرات دل سے بنائیے۔ شہربین میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے۔ آج لیفٹننٹ گورنر منوج سنہا نے رامبن گول سڑک پر بنے ایک بیلی پل کا ورچوئل افتتاح کیا۔ اس موقع پر بولتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ پل رامبن، سنگلدان اور گول کے علاقوں میں رہنے والے تقریباً 1.5 لاکھ لوگوں کے لیے امید کی علامت کی حیثیت رکھتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ پل نمایاں طور پر کنیکٹیوٹی کو فروغ دے گا اور مقامی آبادی کی زندگی کو بہتر بنائے گا۔ ایل جی موصوف نے کہا کہ حالیہ قدرتی آفات نے زندگی کو شدید طور پر متاثر کیا ہے اور بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچایا ہے، اور مالی مشکلات کے ساتھ ساتھ سنگلدان، گول اور ملکہ علاقہ جات کے ساتھ جوڑنے والے اس اہم راستے میں خلل پڑا تھا، لہٰذا یہ بیلے پل لوگوں کے لیے امید کی کرن بن کے آیا ہے۔ اور اب رخ کرتے ہیں کشتواڑ ضلع کا، جہاں سے فون لائن پر موجود ہیں مشتاق دیو، اور بات کر رہے ہیں کشتواڑ ضلع میں بجلی کی غیر تسلی بخش
فراہمی کے تعلق سے۔ ضلع کشتواڑ جموں کشمیر کے ان چند اضلاع میں سے ایک ضلع ہے جہاں کے ہر علاقے اور ہر گاؤں میں ابھی تک بجلی نہیں پہنچائی گئی ہے۔ یوں تو ضلع کشتواڑ کو ملک میں فوقیت حاصل ہے کہ جہاں ہزاروں میگا واٹ کی طاقت کے بجلی پروجیکٹ زیر تعمیر ہیں، جن میں ڈول ہستی پروجیکٹ کی دوسری سٹیج، رٹلے پروجیکٹ، کیرو پروجیکٹ، کوڑ پروجیکٹ اور پکڑ ڈول پروجیکٹ وغیرہ شامل ہیں۔ ان زیر تعمیر پروجیکٹس میں کام کبھی تیزی سے اور کبھی سست رفتاری سے کیا جا رہا ہے۔ ان پروجیکٹس میں سینکڑوں انجینئر زمرے کے اور ہزاروں مزدور اور کاریگر کے زمرے کے ملازمین تعینات ہیں۔ عوام کو اس سلسلے میں شکایت بھی ہے کہ ان پروجیکٹس میں آفیسران وغیرہ ریاست سے باہر کے تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ مقامی لوگوں کو سرے سے نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ ضلع کشتواڑ کے پاڈر اور بونجوا جیسے علاقوں میں ابھی کچھ ایسے چھوٹے موڑے بھی ہیں جہاں ابھی تک بجلی نہیں پہنچ پائی ہے۔ یہی صورتحال گجر اور بکروال طبقے پر منحصر علاقہ چھچھا کی بھی ہے۔ ادھر کچھ علاقوں سے شکایت مل رہی ہے کہ ان کی بستیوں میں محکمہ بجلی نے کب کے کھمبے تو استادہ کیے ہیں لیکن نہ تاریں لگائی ہیں اور نہ ہی کہیں کوئی ٹرانسفارمر نصب کیا گیا ہے اور نہ ہی محکمہ سے کوئی ایسی حرکت دکھائی دے رہی ہے کہ جس سے محسوس ہو کہ مستقبل قریب میں وہاں کی عوام کو بجلی مل پائے گی۔ ضلع کشتواڑ کی انتہائی دور افتادہ و پسماندہ مگر خوبصورت علاقے مڑوا اور واڑون کے جہاں کے لوگوں نے سولر لائٹس نصب کی ہیں جن سے وہ روشنی حاصل کر رہے ہیں، انہیں بھی برقی رو حاصل ہو اس کے لیے وہ لوگ محکمہ کے حکام کی طرف نظریں جمائے بیٹھے ہیں۔ مڑوا کے 30 دیہات بشمول ہنزل، دیرناتھ، تیلر، ہائنن، چنجر، راڑ، نوپچی، نوگام، اسان، یوردو، پیٹگام، پاسر، قدرنا، ہمڈنڈو، ریچل، انجر، نیبر، آبن وغیرہ کے بزرگ ترین لوگوں نے ابھی تک بجلی کے بلب جلتے نہیں دیکھے ہیں کیونکہ ان علاقوں کو بجلی کی رو مہیا کرنے کے سلسلے میں انہیں نظر انداز کیا گیا ہے۔ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے مڑوا اور واڑون اور دکشن کے کچھ دیہات کے لوگوں کو مختلف انواع کی پریشانی سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے۔ شہربین کو ملی ایک خبر کے مطابق حکومت ہند نے مڑوا اور واڑون کے 2 علاقوں کو گرڈ سے مربوط کرنے کو نہ صرف منظوری دی ہے بلکہ ٹینڈر کر کے تعمیری کام مسر پیر پنچال نامی کمپنی کو الاٹ کر دیا ہے، جنہیں یہ کام 2 سال میں مکمل کرنے کا پابند بنایا گیا ہے۔ کشتواڑ میں محکمہ بجلی کا ضلعی سطح کا دفتر قائم ہے جس کے 3 سب ڈویژن ہیں۔ یہاں صرف 10 گزٹڈ آفیسران، 163 نان گزٹڈ آفیسران اور 170 یوم اجرت کے زمرہ کے ملازمین تعینات ہیں، جبکہ عوام کو بہتر بجلی کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے ابھی 190 مزید ملازمین کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے تاکہ محکمہ کا نظم و نسق بھی اچھے ڈھنگ سے چل سکے اور صارفین کو ضرورت کے مطابق بجلی بھی مل سکے۔ محکمہ نے صارفین کے پاس بقایا 90 کروڑ روپیوں میں سے امتحان 26.58 کروڑ روپے وصول کیے ہیں۔ کشتواڑ میں محکمہ کی طرف سے لگائے جا رہے سمارٹ میٹرز پر عوام کو تحفظات ہیں جنہیں دیکھنے اور دور کرنے کی ضرورت ہے۔ میٹر نصب کرنے والوں نے من مرضی سے جس مکان پہ چاہا میٹر لگایا اور باقیوں کو چھوڑ دیا جو بے دریک بجلی استعمال کر پا سکتے ہیں۔ صارفین شکوک کا اظہار کرتے ہوئے نالا ہے کہ آخر یہ درخی والا سلسلہ اختیار اور یہ رویہ کیوں اپنایا گیا ہے۔ محکمہ کے مقامی حکام اور ضلعی انتظامیہ عوام کی صحیح کی گئی نشاندہی کا جائزہ لے یا ہر گھر میں میٹر لگائے یا سب کو اس سے مبرہ رکھے۔ نیز موسم سرما سے قبل ہی ٹاورز وغیرہ کو چست درست کیا جائے تاکہ آنے والے برف باری کے دوران عوام کو بلا خلل بجلی مل سکے۔ کشتواڑ سے مشتاق دیو کی رپورٹ آپ نے سنی۔ ادھر مجلس شعبان بانڈی پورہ کی طرف سے آج سالانہ کانفرنس کا اہتمام کیا گیا جس کی صدارت شہباز حاکباری نے کی۔ اسسٹنٹ کمشنر ریونیو شبیر احمد وانی اور چیف ایجوکیشن آفیسر بانڈی پورہ اس موقع پر خصوصی مہمانان کی حیثیت سے موجود تھے۔ اس موقع پر صوفی شاعری پر ایک مقالہ پیش کیا گیا جبکہ ایک مشاعرہ بھی منعقد ہوا۔ تقریب کے اختتام پر شہباز حاکباری اور منور پروانہ کو ہرمکھ ایوارڈ 2025 سے سرفراز کیا گیا جبکہ رحمان سب کنن کو یہ ایوارڈ بعد از مرگ دیا گیا۔ ادھر آیوش ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر کے نہامہ بڑگام میں سوستھ ناری سشکت پریوار ابھیان کے تحت ایک روزہ کیمپ کا انعقاد کیا گیا جس میں خواتین کی صحت و فلاح کو مرکز نگاہ رکھا گیا۔ کیمپ میں خون کی کمی یعنی انیمیا، ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن کی مفت جانچ کی گئی جبکہ متوازن غذا، تولیدی صحت، ذہنی سکون اور یوگا جیسے اہم موضوعات پر آگاہی سیشنز کا انعقاد کیا گیا۔
इस मौके पर माहिरीन ने ख़वातीन और लड़कियों को योगा और मराकबे की अमली मशक़ें करवाई ताकि वो ज़हनी दबाव से निपटने में खुद कफ़ील हो सकें। इसके अलावा तौलीदी सेहत और ज़हनी फलाह के हवाले से रहनुमाई भी फराहम की गई।